अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गरीदा फारूकी और आप देख रहे हैं न्यूज़ आवर। पाकिस्तान अवामी तहरीक के सरबराह डॉक्टर ताहिरुल कादरी पाकिस्तान पहुंच गए हैं, लेकिन कनाडा से बरास्ता लंदन और लंदन से बरास्ता दुबई जब वो इस्लामाबाद आ रहे थे तो हुकूमत अपने मुकम्मल आईनी और इंतजामी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए उनके सामने रुकावट बन के खड़ी हो गई। नवाज शरीफ हुकूमत के नाक़िदीन कहते हैं कि ताहिरुल कादरी साहब के जहाज का रुख बदलने पे कड़ी तनकीद तो होनी चाहिए, क्योंकि जहाज का रुख बदलने की मियां साहब की आदत पुरानी है। लेकिन जनाब, इस बार नवाज शरीफ साहब की किस्मत ने यावरी की, क्योंकि 12 अक्टूबर 1999 को बज़ाहिर श्रीलंका से परवेज मुशर्रफ किसी इनकलाब का दावा लेके नहीं आ रहे थे, लेकिन इनकलाब आ गया था। और इस बार ताहिरुल कादरी साहब कनाडा से इनकलाब पहलू में लेके चले, लेकिन इनकलाब आ ना सका। आज जब तैयारा आया तो उसने क्या गजब ढाया, आइए आपको जरा दिखाते हैं। आज सुबह इस्लामाबाद एयरपोर्ट जब कवरेज के लिए मैं यहाँ पर पहुंची तो यहाँ पर सूरत हाल इंतहाई कंफ्यूज थी। पाकिस्तान अवामी तहरीक के कारकुनान की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद थी, जो कि अलामा ताहिरुल कादरी का इस्तकबाल करने के लिए आई थी। लेकिन इस्लामाबाद एयरपोर्ट आने के रास्ते मुकम्मल सील किए हुए थे। 2 मेन रोड, एक इस्लामाबाद की तरफ से, एक पिंडी की तरफ से, वो पुलिस की गाड़ियाँ लगा के, कंटेनर्स लगा के, ट्रक लगा के, बैरिकेड्स लगा के, बैरियर्स लगा के बंद किए गए थे। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान अवामी तहरीक के जो लोग थे, पुरजोश कारकुनान, वो पैदल भी आ रहे थे। सो हमें भी गाड़ी बहुत दूर पार करनी पड़ी थी, क्योंकि जो 4 लिंक्स रोड हैं, 2 मेन रास्तों के अलावा इस्लामाबाद एयरपोर्ट आने के, वो चारों लिंक रोड्स भी बंद की गई थी। सो गाड़ी बहुत दूर खड़ी करके हमें भी यहाँ पर पैदल आना पड़ा। और इस्लामाबाद एयरपोर्ट के बाहर जब मैं पहुंची तो यहाँ पर पाकिस्तान अवामी तहरीक के कारकुन बहुत बड़ी तादाद में मौजूद थे, बहुत पुरजोश थे। और ये कहना लाजमी होगा कि बिल्कुल पुरअमन थे, क्योंकि जब पुलिस ने शेलिंग शुरू की तो बिल्कुल बिला जवाब थी और उस वक्त खतरा पैदा हो गया था। इतनी शदीद आंसू गैस की शेलिंग थी और फायरिंग भी की जा रही थी, और स्ट्रेट फायरिंग की जा रही थी पुलिस की जानिब से, कि खतरा हो गया था कि कहीं खुदा ना खास्ता साना है मॉडल टाउन वाली कैफियत यहाँ भी पैदा ना हो जाए। पुलिस ने जब आंसू गैस की शेलिंग की, फायरिंग की, स्ट्रेट फायरिंग की पाकिस्तान अवामी तहरीक के लोगों पर, तो लोग भी मुश्तइल हो गए। उन्होंने पथराव किया, उनके हाथ में डंडे थे, लाठियां थी, वो उन्होंने बरसाई, पुलिस की तरफ फेंकी और पुलिस को मजबूर होकर पसपा होना पड़ा और पुलिस चकलाला की तरफ भागी, फरार हो गई। और उसके बाद से लेके यहाँ पर अमलन पाकिस्तान अवामी तहरीक के कारकुनान का कंट्रोल रहा। इस्लामाबाद एयरपोर्ट के बाहर, इस्लामाबाद एयरपोर्ट के गेट्स, तमाम गेट्स बंद कर दिए गए थे। जो अंदर थे बाहर नहीं आ सकते थे, जो बाहर थे वो अंदर नहीं जा सकते थे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान अवामी तहरीक के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल सरदार मंसूर। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। आप लोग अभी तक यहाँ पर मौजूद हैं, हालांकि अलामा साहब का प्लेन जो है वो लाहौर की तरफ डाइवर्ट कर दिया गया है, तो आप लोग कब तक यहाँ पे रहेंगे? देखिए जी, हमने डॉक्टर साहब के इस्तकबाल के लिए आए हैं और आपने जो बात की है कि यहाँ जो मैस क्रिएट हुआ है, लोगों को जो मसाइल हुए हैं, उसकी तमाम तर जिम्मेदारी इस गवर्नमेंट के ऊपर है। ये लड़का है पाकिस्तान अवामी तहरीक का कारकुन, इसकी हालत आप देख सकते हैं, जख्म इसको लगे हुए हैं, सर पे इसके पट्टी बंधी हुई है, ये इस बेचारे की हालत आप देख सकते हैं, बाजू इसका टूटा हुआ है। भाई कैसे हुई आपकी हालत? हम अपनी वो रैली की सिक्योरिटी कर रहे थे, हमने उन्हें कहा कि आप पुरअमन हैं, हम भी पुरअमन हैं, लेकिन इसके बावजूद उन लोगों ने हम पे जुल्म की अखीर कर दी, इंतहा कर दी। उन्होंने हमारी एक नहीं मानी और उन्होंने अपनी ही की। हमने उन्हें बरहा कहा हम पुरअमन हैं, हमें पुरअमन। आपका हाल कैसे हुआ? लेकिन उन्होंने वहाँ पे हम पे शेलिंग की, फायर किए, ये पीछे से मुझे फायर लगा, जिसकी वजह से मैं ये रोड पे गिरा और उसकी वजह से आंसू गैस का शेल लगा आपके सर पे? शेल लगा आंसू गैस। ये वो इस तरह पीटीआई टेक्सला से मेरा तल्लक है। हम एज ए हमदर्दी, एज ए यकजहती। अच्छा, आप तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं? तहरीक इंसाफ के। आप इनसे यकजहती हमदर्दी के लिए आए हैं? जी जी। हम चूँकि टेक्सला से तशरीफ लाए हैं, हमारा काफिला भी है साथ। यहाँ पे जो हमारे साथ लेडीज़ थी, पीटीआई की थी और ये पीटीए की भी थी, पाकिस्तान अवामी तहरीक की भी थी,
को शदीद जख्मी किया है इन्होंने। और ये आप देखें उनका जो ये सबूत है। अच्छा, ये रबड़ की गोलियां भी हैं, ये रबड़ की गोलियां भी हैं जो कि मारी गई हैं, ये आप देख सकते हैं। ये आंसू गैस के शेल हैं जिन्होंने पकड़े हुए हैं हाथों में। एक गोली का खोल मैंने आपको दिखाया था और ये रबर बुलेट है। ये आप देख सकते हैं जी, ये पुरअमन कारकुनान पे, निहत्ते कारकुनान पे ये आज रियासती तशद्दुद किया गया। जी, मैं इस वक्त इस्लामाबाद एयरपोर्ट के बाहर मौजूद हूँ। अब से कुछ देर बाद अल्लामा ताहिरुल कादरी का जहाज यहाँ पर लैंड करने वाला है और अब से कुछ ही देर पहले पुलिस ने यहाँ पर शदीद शेलिंग की है, आंसू गैस की शेलिंग की है। मेरे हाथ में आप कुछ शेल देख रहे हैं, ये वो शेल्स हैं आंसू गैस के जो कि अभी शदीद तादाद में यहाँ पर पुलिस ने बरसाए हैं अवामी तहरीक के कारकुनों पर, और यहाँ पर मीडिया की भी बड़ी तादाद मौजूद है। अभी कुछ थमा है, ये आंसू गैस की शेलिंग का तूफान था और इसकी वजह से कुछ सुकून है, लेकिन इस आंसू गैस की शेलिंग की वजह से पाकिस्तान अवामी तहरीक के कारकुन जो है वो यहाँ पर मुश्तिल हो गए। उन्होंने पथराव किया और लाठियां उठाकर वो पुलिस की तरफ भागे, जिसकी वजह से पुलिस पसपा होने पर मजबूर हो गई और इस वक्त इस्लामाबाद एयरपोर्ट के बाहर की तरफ दूर दूर तक कोई पुलिस नजर नहीं आ रही। इस वक्त पाकिस्तान अवामी तहरीक की बहुत सी खवातीन कारकुन यहाँ पर मौजूद है, यहाँ पर बैठी हुई हैं सड़क पे तपती धूप में। बापर्दा खवातीन हैं ये जो आज घरों से निकलने पे मजबूर हुई हैं। क्यों मजबूर हुई हैं ये, कब तक यहाँ पर बैठे रहेंगी तपती जमीन पे? आए जरा इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। ये कादरी साहब तो लाहौर की तरफ चले गए हैं, तो आप लोग क्यों यहाँ पे अभी तक? हम ये हुक्मरान को ये बताना चाहते हैं कि हमें ये बताया गया कि अगर हुजूर शाहुल इस्लाम यहाँ पे तशरीफ लाते हैं तो हमने यहाँ पे इस्तकबाल किस तरह से करना है, और हमने उनको दिखाया है कि पूरी कौम उनके साथ है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। इतनी गर्मी में तपती जमीन पे बैठी हैं आप, क्यों भाई? तपती ज़मीन को तो आप छोड़े, हम मीरपुर आज़ाद कश्मीर से यहाँ पे तशरीफ लाए और जन्नत से, कश्मीर को जन्नत भी कहते हैं, जन्नत से यहाँ सिर्फ हम उस खून का बदला लेने आए हैं जो रात के अंधेरे में, बचपन में सुना था कि रात के अंधेरे में चोर और डाकू आते हैं। सब इन हुक्मरानों ने वाकई तौर पे ये साबित कर दिया कि ये चोर भी है, ये डाकू भी है, ये लुटेरे। कादरी साहब तो लाहौर चले गए हैं, फिर आप लोग क्यों बैठे हैं अभी यहाँ पे? यहाँ पे हम इसलिए बैठे हैं कि जब तक हमारे कायद ने हमारी तरबियत ऐसी की है कि जब तक वो हमें हुक्म नहीं देते तब तक हम यहाँ से कदम आगे नहीं बढ़ाएंगे। जब वो हमें मेरी बहन यहाँ पर मुसाफिर परेशान हो रहे हैं इस सारे इज्तिमा की वजह से, उनका क्या हाल है? इन सब के आप जज्बात देखें, परेशानी इनके चेहरे पे आपको नजर आ रही है, हमारे चेहरे पे नजर आ रही है, हमारे जज्बात बुलंद है। जब तक हमारे कायद हमें कोई हुक्म नहीं देंगे हम यहाँ से नहीं उठेंगे। तो आप क्या चाहते हैं? आप जमहूरियत नहीं चाहते तो फिर क्या चाहते हैं? हम इनकलाब चाहते हैं, इनकलाब। हम हकीकी जमहूरियत चाहते हैं, ऐसी इस्लाम निहाज जमहूरियत पर हम लानत भेजते हैं जो आवाम को उनके हकूक भी न दे सके। ये जमहूरियत नहीं, ये आमरीयत है, ये जमहूरियत नहीं। जहाँ घर में सोए हुओं को उठाकर शहीद किया जा रहा है, हमारे जवान बेटों को उठाकर, हमारी जवान बहनों को इन्होंने दरवाजों पर गोलियां मार दी। ये जुल्म और बर्बरियत है, इसे जमहूरियत नहीं कहते। मुझे एक बात बताएं, मुसाफिर परेशान हो रहे हैं इस एहतजाज की वजह से, आप लोगों के यहाँ बैठने की वजह से, तो उनको कौन फैसिलिटेट करेगा? ये तो हुकूमत का काम था कि सिक्योरिटी डॉक्टर तारुल कादरी साहब को प्रोवाइड करती, हुकूमत का काम था हम लोगों को फैसिलिटेट करती। जब हमारे रास्तों में कंटेनर्स लगाए गए, जब एक इन्होंने उल्लू बट फोर्स बनाई है जिसमें पुलिस को भी यूज किया जा रहा है, इंतजामिया। उल्लू बट फोर्स ये कौन सी है? ये गुल्लू भट्ट से उन्होंने मुस्तार ली है, गुल्लू भट्ट से उन्होंने इंस्पायर होकर जो बनाई है, तो उसमें इन्होंने इस्लामाबाद की पुलिस को आप उल्लू बट फोर्स कह रही हैं? नहीं, इंतजामिया, हुकूमत, उसमें पुलिस, उसमें जो सिविल गुंडे इन्होंने भर्ती किए हैं, जो हमारे अंदर ट्रांसप्लांट किए, ये सारा मिल मिला के तमाम अरबे जो यूज कर रहे हैं, मैं उसको उल्लू बट फोर्स का नाम दे रही हूँ। काफी पैसेंजर्स हैं यहाँ पे जो बेचारे ऐसे ही रुल रहे हैं, ऐसे ही खवार हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। आपकी फ्लाइट कितने बजे की है, कब से आई हुई है? मैंने 11 किया, हमें तकरीबन 3 घंटे हो गए यहाँ पे खड़े हुए। छोटा बच्चा मेरा, देखो इसका क्या हाल हो गया है। छोटे बच्चे आपके साथ हैं बेचारे? ये सामान हमारा है, कब 3 घंटे हो गए हमें यहाँ पे खड़े हुए। तो आपके साथ कोई मर्द है? मैं साथ ही मैं साथ तो अंदर तो नहीं जाएंगे, वापस से ले जाएंगे, मैं क्या ले जाऊँगी। छोटे से बच्चे धूप में कब तक बेचारी बर्दाश्त करेगी? क्या कहें? कितने बजे की फ्लाइट थी आपकी?
11:15। तो अभी कुछ बताया डिले हुई क्या हुई? आप कब से खड़ी हैं बाहर? 8 बजे आ गए। 8 बजे के आप लोग आए हुए हैं, 4 घंटों से खड़े हैं। कुछ बताया, कोई गेट वगैरह खोले जनाब आपके लिए? कोई पता नहीं, अभी तक किसी ने कुछ नहीं बताया। 6:30 बजे घर से निकले। और आपको जाना कब है? कहाँ जाना है? लंदन जाना, हमारी लंदन इंटरनेशनल फ्लाइट है आपकी? हम क्या करते हैं, बैठे इधर ही खड़े हैं, हमें इधर पानी तक भी नहीं मिलता, मर रहे हैं धूप से, गर्मी से, प्यास से। जुल्म है इन लोगों के साथ, बेचारी खवातीन के साथ, बापर्दा खवातीन हैं, ये सड़कों पे इस तरह रुल रही हैं, मर्दों के साथ खड़ी हुई हैं, कोई इन्हें पूछने वाला नहीं, कहीं बिठाने वाला नहीं, कोई शेड नहीं है, कोई पीने का पानी नहीं है। ये एक साहब यहाँ पीछे खड़े हैं, मेरा ख्याल है कि ये भी पैसेंजर हैं, वो कह रहे हैं कि पानी कहाँ मिल रहा है, पसीना मिल रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी। पसीना मिल रहा है जी, पानी नहीं मिल रहा है, अजाब है हमारे लिए, अजाब बना हुआ है। मेरा ख्याल है साहब इस कौम का जीना मुश्किल हो गया। सुबह के हम खड़े, कोई लानत है उसको, कुछ तो शर्म आनी चाहिए उसको, ये पब्लिक का लीडर है। ये लोगों का हाल तो आपने देख लिया, खवातीन, मर्द, बुजुर्ग खवातीन, बुजुर्ग मर्द हजरात, बच्चे छोटे छोटे और कुछ साल के बच्चे, कुछ माँ के बच्चे लोगों ने, माओ ने अपनी गोद में उठाए हुए हैं, कोई उनको पूछने वाला नहीं है। तो ये सूरत हाल है यहाँ की। हालांकि कहा जा रहा था कि इस्लामाबाद इंतजामिया ने, खासतौर पे एयरपोर्ट की इंतजामिया ने अपने तय बहुत अच्छे इंतजाम कर लिए हैं, मुसाफिरों को परेशानी नहीं होगी किसी भी किस्म की। और पाकिस्तान अवामी तहरीक का जो यहाँ पर इस्तकबाल है, जो एहतजाज है, उसे भी पुरअमन रखा जाएगा। लेकिन ना तो वो इस्तकबाल पुरअमन रहा और इसके लिए पुलिस जिम्मेदार है, क्योंकि उसने आंसू गैस की शेलिंग की, फायरिंग की, और उस आंसू गैस की शेलिंग से यहाँ पर मुसाफिर जो हैं वो शदीद परेशान हुए हैं। तो जनाब आपने देख लिया इस्लामाबाद में आज क्या तमाशा हुआ। ताहिर कादरी साहब की वापसी हुई। जिस तरह का शोर सुनते थे हम इनकलाब का, वो इनकलाब तो ना आया, लेकिन हाँ शोर शराबा, हंगामा जरूर हो गया। और इसका सारा मंजर आपने देखा, ये सारा मैं आपको दिखा रही हूँ इस्लामाबाद में आज क्या हुआ था। लाहौर में जो सानिया हुआ था उसका बदला लिया आज पाकिस्तान अवामी तहरीक के कारकुनों ने इस्लामाबाद में इस्लामाबाद पुलिस ने शेलिंग की, शदीद शेलिंग थी, फायरिंग भी की हल्की फुल्की, लेकिन उसका जवाब पाकिस्तान अवामी तहरीक के कारकुनों ने अपने शदीद गुस्से से दिया। इसके अलावा भी मैं आपको दिखाऊंगी कि वहां पर मीडिया के लिए क्या सिचुएशन पैदा हो गई थी, क्योंकि दिन भर समा की स्क्रीन पे आपने देखा होगा, मैं सुबह इस्लामाबाद एयरपोर्ट के बाहर मौजूद थी। इस वक्त भी आप सेकंड विंडो में चलता हुआ देख रहे हैं कि हमें खंबे पे चढ़ के एक छत पे जाना पड़ा ताकि हम अपने कैमरामैन को बचा सकें, अपनी जानें महफूज कर सकें और कैमरों को भी बचा सकें और लाइव कवरेज बराह रास्त आप तक पहुंचा सकें। ये मंजर जो आप इस वक्त सेकंड विंडो में चलता हुआ देख रहे हैं, जब क्लैश हुआ, जब शदीद हंगामा हुआ पाकिस्तान अवामी तहरीक के कारकुनों और पुलिस के दरमियान, जिसमें ज्यादा पिटाई ऑब्वियसली पुलिस वालों की हुई, क्योंकि पाकिस्तान अवामी तहरीक के लोगों को लाहौर से शदीद गुस्सा था और उन्हें आज इस्लामाबाद में इस गुस्से को इनकलाब की सूरत में निकालने का मौका मिला। तो ये वो मनासिर हैं जब हमें खंबे पे चढ़ना पड़ा और हमें एक छत पे जाना पड़ा ताकि हम हमारे कैमरामैन बच सकें, हमारे कैमरे बच सकें, हम खुद महफूज रह सकें और इसके लिए कवरेज आप तक पहुंचा सकें। बहुत कुछ है आज के इस सारे स्टोरी की, आज के इस सारे हंगामे की बहुत सी कहानियां हैं जो कि हमें आप तक सुनानी है। इसके अलावा हमारे साथ रहीक अब्बासी साहब भी होंगे, पाकिस्तान अवामी तहरीक के, पूछेंगे कि कादरी साहब तो आ गए लेकिन इनकलाब किधर चला गया। ये सब बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद न्यूज़ आवर। वेलकम बैक टू न्यूज़ आवर। जैसा कि हम कह रहे थे कि जनाब ताहिर कादरी साहब की मंजिल तो इनकलाब थी और पड़ाव इस्लामाबाद का, लेकिन किस्मत का लिखा ये हुआ कि ताहिर कादरी साहब इस वक्त लाहौर के मॉडल टाउन में अपने घर में मौजूद हैं। ये सब कैसे हो गया, इनकलाब किधर चला गया, इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इदारा मिनहाजुल कुरान के रूह रवां और ताहिर कादरी साहब के दस्ते रास्त और पाकिस्तान अवामी तहरीक के मरकजी सदर अब्बासी साहब। रहीक अब्बासी साहब बताइएगा, कादरी साहब तो आ गए, इनकलाब किधर चला गया? कि जब ये 23 जून के प्रोग्राम की हमने अनाउंसमेंट की थी तो पहले दिन से वाज़ेह था कि डॉक्टर साहब इस्लामाबाद में तशरीफ़ लाएंगे, जीटी रोड पे उनका इस्तकबाल होगा बहुत सारे शहरों में, और उन्होंने लाहौर आना था।
اب ہم نے جی ٹی روڈ کے ذریعے لاہور آنا تھا اور حکومت نے جہاز کو اغوا کر کے ہائی جیک کر کے اسے لاہور اتار دیا، اور ہم نے تو یہ کہا تھا کہ اس کو واپس اسلام آباد لے جائیں اور ہم اسی راستے ہوائی سے آ جہاز جائیں کے گے۔ رخ موڑنے سے انقلاب کا بھی رخ مڑ گیا؟ نہیں، ہوائی جہاز کے رخ موڑنے سے انقلاب کا رخ نہیں موڑا جا سکتا، بلکہ ہوائی جہاز کا رخ موڑنے سے انقلاب کی منزل کو قریب کر دیا گیا۔ اچھا، تو اب آپ کا انقلاب کب آئے گا، کیسے آئے گا؟ کیونکہ لاہور کی سڑکوں پر تو اس وقت ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا سوائے ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں کے۔ آپ کو ٹھنڈی ہوا کے جھونکے جو پاکستان کے عوام کو اتنی گرمی میں اور لوڈ شیڈنگ میں میسر آئے، آپ ان سے خوش نہیں ہیں؟ دیکھیں، ہم نے یہ نہیں کہا، کہیں بھی اس بات کو کنفیوز کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ 23 جون کو انقلاب آ جائے گا۔ ہم نے ہمیشہ یہی کہا، ڈاکٹر صاحب نے وضاحت کے ساتھ کہا تھا کہ 23 جون کو صرف وہ پاکستان آ رہے ہیں اور پاکستان آ کر انقلابی تحریک کا آغاز کر رہے ہیں۔ اب ہم اپنی انقلابی تحریک کا آغاز کریں گے، اس کے لیے ہم لاہ عمل بنائیں گے۔ ابھی آگے رمضان آ رہا ہے، رمضان کے حوالے سے دیکھیں گے کہ اس رمضان میں کیا کچھ کیا جا سکتا ہے اور رمضان کے بعد پھر ہم کیا کچھ کریں گے، اور انشاءاللہ یہ ابھی انقلابی تحریک چل چکی ہے اور یہ اپنی منزل تک پہنچے گی۔ اچھا، رحیق صاحب، قاری سعد رفیق کہتے ہیں کہ انقلاب کنٹینر میں بیٹھ کے یا جہاز کی فرسٹ کلاس بزنس کلاس میں بیٹھ کے نہیں آتے، کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ دیکھیں، یہ ایک نان ایشو سی بات ہے۔ کنٹینر کی بات سن سن کے لوگوں کے 1.5 سال ہو گئے، کان پک گئے۔ آج تو ڈاکٹر طاہر القادری کنٹینر پہ نہیں تھے نا، تو اگر کنٹینر پہ بیٹھنے پر پاکستان کے عوام کو اعتراض نہیں ہے تو کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ فضول باتیں ہیں، اس طرح کے جو لوگ سوال کرتے ہیں ان کے ہم جواب نہیں دیتے۔ جہاں تک فرسٹ کلاس کی سیٹ کا تعلق ہے تو کیا فرسٹ کلاس کی سیٹ پر بیٹھنا کوئی گناہ ہے؟ آپ کے جو پرائم منسٹر ہیں، آپ کے وزرائے اعلیٰ ہیں، وہ تو پورے جہاز لے کر جاتے ہیں، پورے کے پورے خاندان کو سرکاری خرچے کے اوپر لے کر جاتے ہیں، سرکاری خرچے پہ جا کے بزنس کرتے ہیں۔ فرسٹ کلاس کی سیٹ ہم نے اپنے قائد کے لیے لی ہے، ہماری پارٹی نے لی ہے، ہم نے اس لیے لی ہے کہ ہمارے قائد نے 6 دنوں کا سفر کر کے آنا تھا، ہم ان کی سہولت ہے، وہ کیئر اباؤٹ اوور قائد، ہمیں ان کا خیال ہے۔ تو یہ ایک بات کہ فرسٹ کلاس پہ بیٹھ گئے تو کیا فرسٹ کلاس پہ بیٹھنے والا انقلاب نہیں لاتا؟ کیا قائد اعظم اس وقت ریل تھی تو اس کی فرسٹ کلاس میں سفر نہیں کیا کرتے تھے؟ آپ کو اپنے قائد کا خیال ہے، دیکھتے ہیں کہ آپ کے قائد، آپ کی تحریک، آپ کا منہاج القرآن اور باقی لوگ اس ملک کے عوام کا کتنا خیال رکھتے ہیں۔ رحیق عباسی صاحب، آپ سے مزید بات بھی ہوگی۔ نیوز یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، لیکن آپ کہیں جائیے گا نہیں، کیونکہ بریک کے ساتھ بعد ہمارے ساتھ ہوں گے پاکستان مسلم لیگ نون کے طلال چودھری صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی کی مہرین انور راجہ صاحبہ۔ مزید بات کریں گے۔ ویلکم بیک ٹو نیوز آور، اور اب میرے ساتھ موجود ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے طلال چودھری، پاکستان پیپلز پارٹی کی مہرین انور راجہ صاحبہ۔ بات کریں گے کہ انقلاب آج کس حد تک روکنے میں کامیاب ہو گئی وفاقی حکومت، اور کیا اسی طرح سے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا جیسے 2013 میں پاکستان پیپلز پارٹی نے ہینڈل کیا تھا، اور اب انقلاب جو نوید سنائی جا رہی ہے کہ رمضان میں آئے گا یا اس کے بعد، تو اس کے لیے کیا حکمت عملی ہے؟ سب سے پہلے آپ کے پاس آؤں گی طلال چودھری صاحب، کیا کہیں گے آپ آج سارے ہنگامے پہ؟ آپ کو انقلاب آتا ہوا نظر آیا آج؟ سب سے پہلے تو انقلاب جو ہے نا وہ کبھی بھی نہ فرسٹ کلاس میں بیٹھ کے آتا ہے اور نہ ہی ڈنڈے کے ساتھ آتا ہے۔ یہ جو ڈنڈے والا اور فرسٹ کلاس والا ہے، یہ کوئی دنیا کا پہلا انقلاب دیکھا ہے کہ جو اس طرح، اور اس کے بعد یہ 6 مہینے بعد 15 دن کے لیے انقلاب آتا ہے اور اس کے بعد یہ پھر انقلاب واپس کینیڈا چلا جاتا ہے۔ آپ کی رپورٹر نے بڑی ڈیٹیل رپورٹ پیش کی صبح کے ان مظاہروں پہ، اور صبح کی جو پولیس اور مظاہرین کی آپس میں مڑ بھیڑ ہوئی۔ میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرنا، ایک کویسچن اٹھانا چاہتا ہوں آپ سے بھی، آپ کے ناظرین سے بھی، کہ اگر کوئی قانون کی خلاف ورزی کرے، اگر کوئی ایئرپورٹ پر قبضہ کرنے لگے، اور فار ایگزامپل اگر کوئی آپ کے گھر میں بہت سارے لوگ گھسنے کی کوشش کریں یا آپ کے اسٹوڈیو میں آنے کی کوشش، تو کیا پولیس کو پھر اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ کیا وے آؤٹ؟ اور جب کوئی آگے سے ڈنڈوں سے، اینٹوں سے، مسلح
وہ آپ نے وہ کیوں لوگ نہیں دکھائے؟ وہ 80 پولیس والے جو اس وقت بھی اسلام آباد کے ہسپتالوں میں داخل ہیں، کیوں ون سائیڈڈ لوگوں کو چیزیں دکھاتے ہیں؟ ہم نے دکھائے ہیں دلال صاحب، ایک تو وہ رپورٹر میں ہی تھی، وہ رپورٹنگ کا جرم میرا ہی تھا، وہ میں ہی تھی جو آپ کو بتا رہی تھی، لیکن ہم نے وہ 80 پولیس آفیسرز بھی دکھائے ہیں۔ کیوں دفعہ 144 کی خلاف ورزی ہوئی؟ لوگ ایئرپورٹ میں گھسے، آپ چاہتی ہیں کہ لوگ ایئرپورٹ پہ قبضہ کر لیتے جیسے کہ طاہر القادری نے جہاز میں اپنے 200 لوگوں کے ساتھ کیا ہے، اور دنیا میں ہمارا امیج یہ جاتا کہ یہ ہے وہ پاکستان جو دہشت گردی کی جنگ تو کیا لڑے گا، جو اپنے ایئرپورٹس کو اور اپنی تنصیبات کو حفاظت نہیں کر سکتا۔ تو خدا کا واسطہ ہے وہ پولیس والے، آپ نے کہا انقلاب کنٹینر پہ بیٹھ کے فرسٹ کلاس سے بیٹھ کے نہیں آتے، اگر آپ کو انقلاب کا واضح طور پہ ڈر نہیں تھا تو پھر طیارے کا رخ کیوں موڑا آپ نے؟ نہیں، طیارے کا رخ اس لیے موڑا تاکہ کوئی امن و امان کا مسئلہ پیدا نہ ہو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگر اس طرح کی جیسے رپورٹنگ کی جا رہی ہے اس طرح کے، پھر مداری انقلابی نہیں، مداری کئی اور پیش ہو جائیں گے۔ دوسرا رخ بھی دکھائیے ذرا قوم کو، دکھائیں قوم کو کہ بھی یہ جو پولیس والے دونوں رخ دکھائے ہیں، ہم نے بالکل دونوں رخ دکھائے ہیں۔ ایک اور رخ کی ذرا بات کرتے ہیں دلال صاحب۔ گورنر پنجاب صاحب اس وقت ٹیلی فون لائن پہ میرے ساتھ موجود ہیں، گورنر پنجاب چودھری صاحب۔ السلام علیکم چودھری صاحب۔ گورنر صاحب، پہلے تو ہم آپ سے سننا چاہیں گے کہ طیارے کے اندر کی کہانی کیا تھی، کیا ایسی چیز تھی کہ آپ نے رام کر دیا قادری صاحب نے؟ میں طاہر القادری صاحب سے بہت دیر سے ان کا واقف ہوں، اور یہ میرے لیے میں سمجھتا ہوں کہ خوش قسمتی کی بات ہے کہ جب میں برطانیہ میں تھا اور ممبر آف پارلیمنٹ تھا تو اس وقت تمام سیاسی جماعتوں کے رہنما اور مذہبی جماعتوں رہنما سے میرے بڑے اچھے تعلقات تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ میں ایک محب وطن پاکستانی ہوں جس کے ہارٹ میں ہمیشہ ملک کا انٹرسٹ جو ہے، ملک کے عوام کا انٹرسٹ جو ہے پہلے ہوتا ہے۔ میں ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے میری ریکویسٹ پر وہ جہاز سے باہر تشریف۔ تو گورنر صاحب، قادری صاحب نے صرف آج کے لیے آپ کی بات مانی یا آئندہ کے لیے بھی آپ کی بات مانی، انقلاب اپنا مؤخر کر دیا یا منسوخ کر دیا؟ دیکھیں جی، یہ باتیں جو ہیں یہ آن گوئنگ بات ہوتی ہے، یہ نیگوشیشن، لیکن میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں تمام جو پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں اور تمام مذہبی قوتیں ہیں کہ اس وقت پاکستان جو ہے ایسے موقع پہ ہے جبکہ ہماری افواج پاکستان جو ہیں دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہی ہیں، اور وہاں پر ہمارے نوجوان جو ہیں اس ملک کی بقا کے لیے، اس ملک کے بچانے کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے جو ہیں دے رہے ہیں۔ تو یہ کم سے کم وہ یہ ہم سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس مشکل وقت میں پوری قوم جو ہے ان کے شانہ بشانہ کھڑی ہو اور ہم افواہوں تفہیم کا راستہ اپنائیں۔ گورنر صاحب، صرف آپ سے میں یہ جواب لینا چاہوں گی کہ جو آج آپ نے ایک کردار ادا کیا، کیا یہ آئندہ بھی کردار ادا کریں گے ڈیفیوز کرنے کے لیے سچویشن دوبارہ جب انقلاب آئے گا؟ انشاءاللہ جی، اس لیے کہ دیکھیں کردار آدمی اسی وقت ادا کر سکتا ہے کہ جب تمام فریقین جو ہیں آپ پہ ٹرسٹ کریں۔ میں مشکور ہوں میاں شہباز شریف صاحب کا بھی، نواز صاحب کا بھی، کہ انہوں نے بھی مجھ پہ ٹرسٹ کیا اور انہوں نے مجھے کہا کہ ٹھیک ہے میں جا کر طاہر القادری صاحب سے بات کر سکتا ہوں، اور میری ریکویسٹ پہ اگر باہر آتے ہیں تو یہ بڑی پازیٹیو بات ہے۔ طاہر القادری صاحب سے بھی میں نے ریکویسٹ کی، انہوں نے بھی میری بات مان لی، اور اگر آئندہ بھی مجھے اپنا کردار جو ہے ادا کرنا پڑا تو میں حاضر ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ آئندہ بھی کردار ادا کرنا پڑا تو ضرور ادا کروں گا، اور طاہر القادری صاحب کو روکنا پڑا کسی بھی قسم کی ہنگامہ آرائی سے تو بھی کریں گے۔ بہت شکریہ گورنر پنجاب صاحب سما سے بات کرنے کے لیے، نیوز آور سے بات کرنے کے لیے، اور یہ کہنا بھی بہت امپورٹنٹ ہوگا کہ گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد نے بھی بہت اہم کردار ادا کیا۔ ان کے پاس جادو کی چھڑی ہے، سیاسی پیر کہا جاتا ہے انہیں، سندھ کی سیاست میں، وفاقی سیاست میں بھی، اور آج وہی پیری انہوں نے دکھائی ہے، اور لگتا ایسے تھا کہ ان کو بھی مقتدر حلقوں کی، مقتدر قوتوں کی پوری سپورٹ حاصل ہے، جس کے بعد یہ سارا معاملہ سلجھا۔ واپس چلیں گے اپنے دونوں گیسٹ طلال چودھری اور مہرین انور راجہ صاحبہ کی طرف۔ مہرین صاحبہ، گورنر پنجاب نے، گورنر سندھ نے جس طرح سچویشن کو ہینڈل کیا، نون لیگ نے جیسے ہینڈل کیا، یہ انقلاب آپ لوگ بھی بھگت چکے ہیں، تو آپ کو راستہ ٹھیک لگا یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ریدہ، بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ قوم اس وقت ایک بہت نازک حالت میں ہے۔ حکومت کے جو فرائض ہیں وہ اس میں ادا کرنے میں قاصر ہے، اور میں یہ سمجھتی ہوں، قاصر اس لیے میں کہہ رہی ہوں
کہ مشکلات ہیں. ہمارے دور میں بھی طاہر القادری صاحب آئے اور جس طرح ان کی ہینڈلنگ کی گئی اور پنجاب سے جس پروٹوکول کے ساتھ پنجاب کی حکومت نے اس وقت ان کو بارڈر کراس کروایا اور فیڈرل اسلام آباد میں ان کو داخل ہونے دیا. دیکھیے ماضی سے سیکھنا چاہیے. آپ اگر آج ماضی سے نہیں سیکھیں گے تو آپ کب سیکھیں گے؟ آخر کتنی دفعہ لوگ آپ کو ووٹ دیں گے, آپ پہ اعتماد کریں گے؟ سب سے پہلی جو ایک افسوسناک بات یہ ہے کہ ایک انٹرنیشنل طیارے کا رخ موڑ دیا گیا. دیکھیے یہ باتیں اور یہ جو معاملات ہیں یہ صدیوں پہ محیط ہوتے ہیں, یہ فیصلے اور فیصلوں کا کیا اثر ہوتا ہے اس کو آپ آج نہ دیکھیں. آپ کی وفاقی حکومت ہوتی تو آپ کیسے ڈیل کرتے آج کے واقعے؟ جی ہم نے کیسے ڈیل کیا وہ آپ کے سامنے ہے. یہ 4 دن بیٹھے رہے, یہ اپنی گاڑی سے نہیں نکلے, خواتین اور بچوں کو یہ لے کے آئے, ہم نے مذاکرات کیے. کسی بھی جو اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے اس کا سیاسی حل ہوتا ہے. گورنر صاحب نے انٹروین کیا, سندھ کے گورنر نے, پنجاب کے گورنر, میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں پنجاب کے گورنر کو. اس کا ایک پولیٹیکل حل ہونا چاہیے تھا اور جس طرح اس کو ہینڈل کیا گیا ہے میں سمجھتی ہوں آپ نے ان کو ہیرو بنا دیا. 4 دن سے طاہر القادری چل رہے ہیں, 4 دن سے میں وفاقی حکومت کی تعریف, کوئی وقت ایسا آئے میں ان کی ضرور تعریف کروں. محترم نواز شریف صاحب, محترم شہباز شریف صاحب, ان لوگوں کی تعریف دیکھیے. پرائم منسٹر ہیں, وہ چیف منسٹر ہیں. اگر کوئی ایسا معاملہ کرتے, آپ نے فلائٹ موڑ دی, آپ ہیرو بنا رہے ہیں. آپ کن کو ہیرو بنا رہے ہیں؟ آج قوم آپ کی ایئرپورٹ پہ بچے عورتیں بلک بلک کے چیخ کے رو رہے ہیں. آپ انقلاب کی بات کر رہے ہیں. بھئی کیسا انقلاب؟ اگر آپ سسٹم کو ہی نہیں مانتے, آپ ایک جوڈیشری کو نہیں مانتے, ججز کو نہیں مانتے, تو آپ انقلاب کیسے لے کے آئیں گے؟ ان سے بیٹھ کے بات کریں, وہ ان کا مائنڈ کیا ہے آپ دیکھیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان کی ایک بہت اعلیٰ ملک ہے. ہم نے مرنا بھی یہاں, جینا بھی یہاں, مگر ہر کھوٹا سکہ پاکستان میں چل جاتا ہے. اور یہ بڑی ہی افسوسناک بات ہے. آج کا پورا دن کیا پاکستان متحمل ہو سکتا ہے؟ ہماری افواج اس وقت ایک آپریشن کر رہی ہیں اور وہ کیا دیکھ رہے ہیں ٹی وی کے اوپر, وہ کیا یہاں سے ایک میں سمجھتی ہوں مورل سپورٹ لے رہے ہیں. قادری صاحب کو بھی سمجھنا چاہیے. اور اگر آپ سسٹم میں انٹر ہی نہیں ہو رہے اور آپ سسٹم کو تبدیل کرنے کی بات کر رہے ہیں تو وہ آپ کیسے کریں گے؟ جب میں یہ کہتی ہوں آپ کیسے کریں گے تو میں ایک جملہ کہنے کے بعد آپ سے اجازت لوں گی. معاملے کو پھیلا دیا. مجھے آپ کی آواز صحیح طرح نہیں آئی کیونکہ مہرین بول رہی تھی, دوبارہ کہیے گا. جی میں کہہ رہی ہوں کہ آپ پہ سوال یہ بھی اٹھ رہا ہے کہ ایسے وقت میں جب آپریشن ضرب عزم چل رہا ہے آپ لوگوں نے قادری صاحب کے معاملے کو بہت پھیلا دیا, بلا جواز پھیلا دیا. کیا جواب دیں؟ دیکھیں نا, سب سے پہلے تو میں لاہور والے معاملے کو, ہم نے اس میں جو لیپس ہوا اس کے اقدامات کیے, میں اس سے ہٹ کے آپ سے 2-3 باتیں کرنا چاہتا ہوں. جیسے مہرین نے کہا کہ آپریشن جو ہے وہ شروع ہوا, قادری صاحب جانتے ہیں. قادری صاحب نے دیکھیں روٹ کون سا اختیار کیا, پنڈی وہ جہاں جی ایچ کیو ہے, بہت ساری اساس تنظیمات ہیں, اور اس کے بعد لاہور, اور یہ تمام ہنگامہ کہ وہ پنڈی سے چلتے اور لاہور پہنچتے اور 2-2.5-3 دن یہ ہنگامہ برپا رہتا. میں سمجھتا ہوں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, آپریشن کے موقع پر ہماری تمام توجہ اپنی افواج پاکستان اور خصوصاً ان آئی ڈی پیز کے لیے ہونی چاہیے جو 6 لاکھ کے قریب اپنا گھر بار چھوڑ کے آ گئے ہیں. یہ موقع نہیں ہے کہ ہم جلسے اور جلوس کریں, یہ موقع نہیں ہے کہ ہم انقلاب, وہ بھی انقلاب کو 15-20 دن کے لیے ڈیلے کر لیتے, مہینے کے باہر لے آتے. ہمارے وقت میں بھی یہی حالات تھے. جی طلال صاحب, مہرین صاحبہ اس وقت کوئی آپریشن کا آغاز نہیں ہوا تھا, اس وقت ایک آپریشن کا آغاز ہوا ہے. یہی حالات و واقعات تھے. اس وقت الیکشن قریب تھا, اس وقت الیکشن بھی کوئی نہیں ہے. نہیں ہم نہیں, پارلیمنٹ میں ہماری جماعت موجود تھی, الیکشن کے قریب تھا. اور دوسرا یہ کہ کوئی آپریشن نہیں ہو رہا تھا, اس وقت آپریشن بھی ہو رہا ہے اور کوئی انتخابی مہم بھی شروع نہیں ہو رہی. تو اس سینیریو میں اور اس میں بڑا فرق ہے. جی مہرین صاحبہ کچھ کہنا چاہتی ہیں. جی مہرین صاحبہ. دیکھیے بالکل فرق نہیں ہے. ہمارے بھائی طلال صاحب, جہاں آپ ٹھیک ہیں وہاں ہم آپ کو ٹھیک کہتے ہیں, جہاں آپ ٹھیک نہیں ہیں, آپ نے پنکھیاں بھی جلی پنجاب میں بیٹھ کے, اور آج کیا پنکھیاں جلنے والا کام ختم ہو گیا. خدارا سیکھیے. میں آپ کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہتی, میں چاہتی ہوں, ہماری پارٹی چاہتی ہے کہ
کہ جمہوریت چلے، مگر جمہوریت اگر اپنا سر خود ہی ناخنوں سے نوچنا شروع کر دیں تو کون مددگار ہوگا؟ پنجاب کے اندر ماڈل ٹاؤن کے اندر جو عوامی تحریک کے کارکنان، دیکھیے کارکن کا کوئی جو مذہب ہے وہ خدمت کرنا ہے. آپ کارکنان تمام پولیٹیکل پارٹیز کی ان کی ایک ہی حیثیت ہوتی ہے. ان کو آپ نے گولیاں مار دی، سینوں پہ رکھ کے گولیاں ماری، آپ گھروں میں گھس گئے، آپ نے خواتین کو، مطلب آپ کو جب میں آپ کہہ رہی ہوں تو پھر پنجاب حکومت ذمہ دار ہے نا، کوئی تو ذمہ دار ہے. رانا صاحب کو آپ نے ہٹا دیا، مگر کیا یہ معاملات سارے باہر آ دیجیے گا یہاں پہ. اور دوسری چیز، جب ہماری حکومت تھی تو حالات و واقعات اس سے زیادہ برے تھے، مگر جناب آصف علی زرداری صاحب نے اسی سے جڑا ہوا سوال بات چیت کی. میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں، بار بار یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے 1 سال کے اندر، پچھلے چند مہینوں کے اندر، کہ آپ پیپلز پارٹی سے کچھ سیکھیں. کیا واقعی سیکھیں گے پیپلز پارٹی کی طرز حکومت سے؟ دیکھیے پیپلز پارٹی سے انہوں نے جمہوریت کے لیے قربانیاں دی، سسٹم کو چلایا، یہ سیکھنے والی بات ہے. لیکن پچھلے 5 سال کی حکومت، اللہ معاف کرے، وہ جو کرپشن کا دورہ تھا ہم اس سے نہیں سیکھ سکتے. جو مس مینجمنٹ تھی اور جو یہ روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ کے بعد جو حالت کر کے گئے ہیں، وہ ہم اس سے خدا نہ خواستہ ہم ایسی جمہوریت میں یقین نہیں رکھتے. ہم ایسے مہرین میری بہن مجھے جواب دے لینے دیں. اب آپ کرپشن والی بات چھوڑ دیں، یہ الزامات کہیں ثابت نہیں ہوئے، چھوڑ دیں اس بات کو. پنجاب میں اسی پہ بھی آتا ہوں، صبر حوصلہ کریں، مجھے جواب. پنجاب نے پہلے بھی سٹینڈرڈ سیٹ کیے میرٹ پہ، گڈ گورننس پہ، ڈیولپمنٹ پہ، اور اب بھی یہ واقعہ ہوا، افسوسناک تھا، مگر اس پہ بھی ہم نے وہ اخلاقی رواداری کا، وہ اخلاقی قدروں کا سٹینڈرڈ سیٹ کیا. بتائیں وہ جو تھر میں لوگوں کی اموات ہوئی، کسی نے استعفیٰ دیا؟ بتائیں کوئٹہ میں اتنی ہلاکتیں ہوئی، کسی نے استعفیٰ دیا؟ ڈی آئی خان جیل ٹوٹی، کسی نے استعفیٰ دیا؟ یہ بھی شہباز شریف کا کام ہے کہ اپنے سینئر ترین منسٹر کو، اس منسٹر کو جس کی جمہوریت کے لیے جو ہمارا ہیرو ہے، ہم نے اس بیوروکریٹ کو ہٹایا جس کی خدمات پچھلے 6 سال سے بے شمار بہت اچھی تھی. آپ کے سوالات کا جواب لے لیں مہرین صاحبہ سے. جی مہرین صاحبہ. طلال صاحب آپ میرے بھائی ہیں، اور میں بالکل دل سے کہتی ہوں کہ جمہوریت کو ہم پنپتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں. چاپلوسیاں چھوڑ دیں، مینجمنٹ سے، طریقہ کار سے اور میرٹ کے اوپر حکومت آپ کو پاس مل گئی ہے. اگر آپ کے پاس تو آپ ضرور اس کو کریں. یہ چاپلوسیاں بالکل چھوڑ دیں. جو آپ نے پنجاب میں کر دیا ہے، جو عورتیں اپنے آپ کو جلا رہی ہیں، جو 174 آپ کے پاس یہاں پہ اڈے بنے ہوئے دہشت گردوں کے، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاتی، میں آج کے پوائنٹ کے اوپر رہتی ہوں. میں یہ کہتی ہوں کہ دیکھیے پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا، کوئی بھی شہر، اسلام آباد ہو یا کوئی بھی شہر ہو، متحمل نہیں ہو سکتا جو جس طرح کی ہینڈلنگ آپ کر رہے ہیں. اور میں آپ کے اس پروگرام کہ آپ کو کسی پولیٹیکل پارٹی سے خطرہ نہیں ہے، آپ کو اپنے مشیران سے اور وزراء سے خطرہ ہے. ان کو بیٹھ کے مجھے ٹو دا پوائنٹ ایک سوال کا جواب دیجیے گا کہ آپ کی اگر وفاقی حکومت ہوتی، قادری صاحب آتے، تو کیا آپ بھی طیارے کا رخ موڑتے؟ ہم طیارے کا رخ بالکل نہیں موڑتے. میں نے آپ کو اس سوال کا جواب پہلے بھی دیا تھا کہ ہم اس کی پولیٹیکل ہینڈلنگ کرتے. آپ نے دیکھا رحمان ملک صاحب نے، جب آپ رحمان ملک صاحب کی بات کرتے ہیں، آج یہ جب فون کو بھی بند کرتے ہیں، سب تمام باتیں کرتے ہیں، ان کو آنے دیتے، یہ جلسے جلوس کر لیتے. یہ کیا کرتے؟ ہمارے ٹائم پہ تو انہوں نے کہا، پہلی جو تقریر کی قادری صاحب نے وہ انگلش میں کی، تو پاکستان کے جو غریب عوام ہے وہ انگلش سمجھتے ہیں. اور اس کے بعد انہوں نے کہا 5 منٹ ہم پارلیمنٹ کے اندر گھس جائیں گے، ہم یہ کریں گے. کیا کچھ نہیں کہا. آپ مجھے یہ بتائیے، پولیٹیکل ہینڈلنگ ہوتی ہے اور یہ جو انتظامیہ ہوتی ہے، یہ انسٹرومنٹس ہوتے ہیں، یہ سوچ نہیں سکتے. سوچ ہوتی ہے پولیٹیکل پاورز کی. اور اس کے بعد 2013 میں قادری صاحب نے آپ پر بھی الزام لگائے تھے کہ آپ لوگوں نے ان کی پکڑ دھکڑ کی ہے، بہت سے کارکنان کو ہراساں کیا ہے، مارا پیٹا بھی ہے. دیکھیں، الزامات لگانا اور آپ کے سامنے جو قادری صاحب کی پارٹی کی شہادتیں ہوئی ہیں وہ اور ہیں. تمام لوگ وہاں پہنچے رہے، 4 دن وہاں پہ بیٹھے بھی رہے. آج یہ بھی بڑا افسوسناک ہے، قادری صاحب کے کارکنان نے پولیس کو مارا.
अभी देखिए पुलिस में कुछ अगर लोग गलत हैं तो ये पुलिस जो है। लेट्स कम टू द कंक्लूजन। महरीन साहिबा, अभी इनकलाब थमा नहीं है, दोबारा भी आना चाहता है ये, और आने का धड़का लगा हुआ है। कैसे नून लीग को इसको टैकल करना चाहिए रमजान में, रमजान के बाद? देखिए बात यह है कि इनकलाब की ताहिरुल कादरी साहब बात करते हैं, वो इस सिस्टम पे यकीन नहीं रखते। मैं तो सवाल ये कह रही हूँ कि वो किस तरह इनकलाब लाएंगे? क्या तमाम इंस्टीट्यूशंस को खत्म कर देंगे? प्राइम मिनिस्टर को, प्रेसिडेंट को, देखिए मुझे मेरी बात कंप्लीट करने दें। टैकल करेंगे आप लोग? देखिए, ये जो टोपी, दाढ़ी और जुब्बे में छुपा हुआ गैर मुल्की एजेंडा, इसको लोग जानते हैं, और ये इनकलाब के नाम पर अपना जो सिस्टम को सबोताश करना चाहते हैं, इसकी मुखालफत पाकिस्तान की 18 करोड़ और वो जमहूरियत को जारी रखने वाली तमाम पार्टियां करेंगी। और ये इस किस्म के लोग अगर इस तरह, तो ये रवाज बन जाएगा। बहुत शुक्रिया, पास टाइम खत्म हो गया है। तलाल चौधरी साहब, महरीन साहिबा, आई विश टाइम ज्यादा होता, मजीद तफसील से भी इस पर बात की जाती। तो जनाब, इनकलाब को पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातें बिल्कुल नहीं मानती। देखना है ये कि पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान अवामी तहरीक के कारकुनों के अलावा वो इस इनकलाब को कितना मानते हैं, इसके पीछे कितना चलते हैं। पिछले 67 सालों से हम इनकलाब रोज सुनते हैं, हर गली मोहल्ले में सुनते हैं। दुआ करें कि वाकई अच्छा और सच्चा इनकलाब पाकिस्तान में आए, आपकी और मेरी तकदीर बदल जाए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। न्यूज़ आवर देखने का शुक्रिया।